This is government of India. میرا نام مغیر احمد ڈار ہے میں نائکہ ایڈسکنزی میں پڑھتا ہوں جو ہمارا مین مقصد ہے روڈ بلاک کرنے کا یہ اسی ٹرافک پر ہے کیوں ٹرافک پر ہے کیونکہ ہمیں ہمارا وقت پر ٹرافک نہیں ملتا ہے جس کی وجہ سے ہمیں ہمارے کلاسز مس کرنے پڑتے ہیں ایٹ لیسٹ دو کلاسز ہمیں مس کرنے پڑتے ہیں تب جا کے ہم وہاں پہنچتے ہیں سو ہماری گزارش یہی ہے ایڈمنسٹریشن سے کہ وہ ہماری جلد از جلد مانگیں پوری کرے جو کہ ڈالیے بہت بار اس کو ڈالیے ڈی سی صاحب سے بولا ہے تحصیلدار صاحب آیا پورے یہاں پر اس کو بھی بولا ہے سو آج بھی ڈالیے تو اگر دیکھیں گے اگر نہیں ہوا تو پھر کنٹینیو ہماری ہے ہم روڈ بلاک کریں کنٹینیو کنٹینیو ہماری ڈیمانڈ یہیں پر ہے ہمارے ہمیں ٹریفک ٹائم پر دے دو ہم کچھ نہیں کریں گے